अस्सलाम वालेकुम। लीजिए, अब दस्तूर पाकिस्तान में 27वीं तरमीम का वक्त आन पहुंचा है। अब तक की मालूमात के मुताबिक इस तरमीम के ज़रिए मुसल्लह अफवाज की क़यादत के तकर्रुर व इख्तियार के मामलात संवरने हैं। हाई कोर्ट के जजों के तबादले को सरकारी अफसरों की तर्ज पर हुकूमत के ताबे करना है। इलेक्शन कमीशन के सरबराह की तकर्री का निज़ाम बदलना है। वफाक और सूबों में वसाइल की तकसीम को यूँ तब्दील करना है कि वफाक को ज़्यादा पैसे मिलें। सुप्रीम कोर्ट के आइनी बेंच को बाकायदा अदालत का दर्जा देना है और शायद बुनियादी इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ से मुतल्लिक़ आर्टिकल 8 में भी कुछ तब्दीली मकसूद है ताकि पाकिस्तान में इंसानी हुकूक का मजाक भी ख़त्म किया जा सके। पाकिस्तान में 1973 का दस्तूर 2 मार्शल लॉ और 26 तरमीमों का तख्ता मश्क बन चुका है। ये दस्तूर अपनी असल शक्ल में भी अंग्रेज़ के बनाए हुए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 का चरबा था, जो हर लिहाज से इंतज़ामिया को ताकतवर और आम आदमी को कमज़ोर बनाता था। मगर तहरीरी होने की वजह से ये गुमान रहता था कि अदालतें किसी भी वक्त इसे नाफिज करने पर उतर सकती हैं। इसलिए ख़ुद जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपने सियासी मुखालिफिन से निमटने के लिए तीसरी तरमीम के ज़रिए अपनी हुकूमत के लिए इख्तियार हासिल कर लिया कि किसी भी शख्स को 3 महीने तक बग़ैर अदालत में पेश किए हिरासत में रखा जा सकता है। चौथी तरमीम के ज़रिए ऐसे गिरफ़्तार शख्स की ज़मानत का इख्तियार अदालत से ले लिया गया। 5वीं तरमीम के ज़रिए हाई कोर्ट पर मज़ीद पाबंदियाँ लगा दी गईं। 6ठी तरमीम के ज़रिए आला अदालतों में अपनी मर्ज़ी के चीफ़ जस्टिस लाने का बंदोबस्त किया गया और 7वीं तरमीम के ज़रिए वज़ीर आज़म को इख्तियार दिया गया कि वो चाहे तो अवाम से एतमाद का वोट ले ले। जहाँ तक पहली और दूसरी तरमीम का ताल्लुक़ है तो पहली के ज़रिए मशरक़ी पाकिस्तान का ज़िक्र इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के इलाक़ों से मिटा दिया गया था और दूसरी के ज़रिए अहमदियों को गैर मुस्लिम करार दिया गया था। बाकी 5 तरमीमें जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने फरवरी 1975 से मई 1977 तक के 27 महीनों के दौरान की थीं। हर तरमीम उनके इख्तियार में इजाफ़े और इक़्तिदार के दवाम के लिए हुई, मगर आखिरकार इख्तियार रहा न इक़्तिदार। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद पार्लिमान में जनरल ज़ियाउल हक़ और जनरल मुशर्रफ की आइनी तरामीम समेत 19 तरामीम पेश हुईं, जिनमें से 16 मंजूर होकर दस्तूर का हिस्सा बन चुकी हैं। इनमें से एक भी तरमीम ऐसी नहीं जो बुनियादी इंसानी हुकूक के एहतराम के लिए हुई हो। हर तरमीम का मकसद आमरीत को जवाज़ देना, अदालतों को रगड़ना या हुकूमत को मजबूत बनाना रहा है। इतनी तरमीमों के बावजूद न किसी का इक़्तिदार दायमी हुआ, न किसी को सुकून से हुकूमत करने का मौका मिला। 27वीं तरमीम का ताल्लुक़ भी निज़ाम को बेहतर बनाने से हरगिज़ नहीं, बल्कि इसका मकसद वहीद अदालतों पर काठी डालकर मौजूदा आसमानी बंदोबस्त को तूल देना है। लेकिन ये समझ नहीं आ रहा कि आखिरकार मौजूदा बंदोबस्त को कौन सी ऐसी मुश्किल दरपेश है जो इसे दस्तूर में तरमीम की ज़रूरत पड़ गई, क्योंकि इस बंदोबस्त को दस्तूर की परवाह है ना अदालत की। अप्रैल 2022 से लेकर आज तक जो कुछ हुआ है, इसमें दस्तूर बेचारा तो शाहराए दस्तूर पर रौंदा जा चुका है। अब न जाने क्यों इस दरमानदा को बदलने का शौक चुराया है। 26वीं तरमीम से पहले दस्तूर को अदलिया के तिनके का सहारा रहता था, लेकिन जब आसमान पर फैसले हो गए तो अदालत के फैसले पुर्जों की तरह हवा में उड़ने लगे। 26वीं तरमीम तो बाद में आई, मगर सुप्रीम कोर्ट ने जिस रज़ा और रग़बत से तहरीक इंसाफ को इलेक्शन हराने के लिए इसका इंतखाबी निशान छीना, फिर मखसूस नशिस्तों के फैसले को रद्दी की टोकरी में डाला, आखिरकार 26वीं तरमीम के ज़रिए अदालत का टंटा ही ख़त्म कर दिया गया, तो इसमें दस्तूर ने कौन सी रुकावट डाल ली थी जो अब अदालतों की मुश्कें मज़ीद कसी जा रही हैं। हाई कोर्ट्स की हालत यह है कि अब उनमें वकील जजों पर भारी पड़ते हैं और ऐसे ऐसे मुनसिफ भी मुयस्सर हैं जो खुद ही वकालत फरमाते हैं। सुप्रीम कोर्ट का आइनी बेंच दस्तूर की हुकूमती तशरीहात पर अपनी मोहर लगाता चला जा रहा है। इसके बावजूद अदालतों को मज़ीद घुटनों पर लाकर किसी को सवाए तस्कीन के कुछ मुयस्सर तो नहीं आ सकता। इलेक्शन कमीशन के बारे में भी कोई तरमीम ज़ेरे गौर है, मगर यहाँ फिर वही सवाल उठता है कि आखिर ऐसा ताबेदार इलेक्शन कमीशन पहले से ही दस्तयाब है तो इसे छेड़ने की क्या ज़रूरत है। इस इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह 2024 के इलेक्शन कराए और फॉर्म 47 जारी किए, ये सहूलत अकबर बादशाह को मैसर होती तो वो भी हिंदुस्तान में जमहूरियत नाफिज कर देता। बीरबल
ملا دو پیازا اور ابو الفضل جیسے نابغے منتخب ہو کر دربار میں اسی طرح تشریف رکھتے جیسے عہد حاضر میں جناب اون چودھری، جناب عطا تارڑ اور جناب خواجہ آصف آج اسمبلی میں بیٹھتے ہیں۔ افسوس اکبر بادشاہ کو الیکشن کمیشن کی نہ سوجھی، ورنہ ہندوستان دنیا میں جمہوریت کا نقیب ہو جاتا۔ بہرحال خود سپردگی کے خوگر الیکشن کمیشن نے اپنے بندے قبا تو پہلے سے ہی کھول رکھے ہیں۔ اب دستور میں ترمیم کے ذریعے کون سا ایسا حجاب رہ گیا ہے جس کا اٹھنا باقی ہے؟ یقیناً آسمان ہم سے بہتر جانتا ہے اور اپنی حکمتوں سے خوب آگاہ ہے۔ کہتے ہیں دستور کے آرٹیکل 8 میں ترمیم کر کے انسانی حقوق کے خلاف قانون سازی کو منسوخ کرنے کا عدالتی اختیار ختم کیا جائے گا۔ یہ بھی سوائے لطیفے کے کچھ نہیں۔ اس کی وجہ ہے کہ انسانی حقوق اگر پاکستان میں ہوتے تو پیکا ایکٹ کب کا ختم ہو چکا ہوتا، عمران خان جیل سے باہر ہوتے، بہت سے وہ لوگ جنہیں سزائیں سنائی جا چکی ہیں وہ رہا کر دیے جاتے، صحافیوں کو بات کرنے پر اٹھا نہ لیا جاتا، 26 نومبر 2024 کو تحریک انصاف اور اکتوبر 2025 میں TLP کے مظاہرین پر گولیاں نہ چلائی جاتی۔ عدالتیں جو انسانی حقوق کی محافظ ہیں اتنی بے کس ہیں کہ سوائے وعظ و تلقین کے اب ان کا کوئی فائدہ ہی سمجھ نہیں آتا۔ تو ایسے میں اب کیا ضرورت پڑ گئی ہے کہ انسانی حقوق سے متعلق شکوں کو بدلا جائے؟ 27ویں ترمیم کے ذریعے صوبوں اور وفاق میں وسائل کی تقسیم بھی تبدیل کرنے کا ارادہ ظاہر کیا گیا ہے، یعنی وفاق 18ویں ترمیم سے پہلے کی طرح مالی طور پر صوبوں کے مقابلے میں طاقتور ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عملی طور پر 18ویں ترمیم کے ذریعے صوبوں کو جو اختیارات ملے تھے وہ سب کے سب محدود ہو جائیں گے۔ اسی طرح صوبوں سے تعلیم اور بہبود آبادی کے محکمے وفاق میں آ جائیں گے۔ دستور جو مرضی کہے، لیکن پاکستان میں گزشتہ 3.5 برسوں سے جو ماحول ہے اس میں صوبے پہلے سے ہی اپنے اختیارات کھو چکے ہیں۔ بلوچستان کی صوبائی حکومت ایک طویل عرصے سے براہ راست آسمان کی ہے۔ سندھ اور پنجاب میں تابعداری کا وہ عالم ہے جو کبھی دیکھا نہ سنا۔ خیبر پختونخوا کی حکومت ہے جو اپنی خود مختاری پر اصرار کرتی ہے اور اس کی وجہ بھی خالصتاً سیاسی ہے۔ آسمان کا ہر حکم صوبائی حکومت سے بالا ہی مان لیا جاتا ہے۔ 3 صوبوں کی حکومتوں کا مبلغ اختیار ایک دوسرے سے بڑھ کر خوش کرنے تک محدود ہے، نہ کہ اپنے عوام کے لیے سہولت پیدا کرنے کے لیے منصوبہ بندی۔ اس لیے یہ ترمیم تجویز سے آگے بڑھتی دکھائی نہیں دیتی۔ یہ تجویز اس لیے دی گئی ہے تاکہ پیپلز پارٹی باقی ساری ترامیم پر ووٹ دے اور صوبائی خود مختاری کے نام پر یہ مخصوص شق نہ مانے۔ اس طرح اصل کام ہو جائے گا اور پیپلز پارٹی بعد میں خود کو دستور کی محافظ جماعت کے طور پر پیش کرے گی۔ انعام کے طور پر اسے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کی حکومتیں مل جائیں گی۔ یہ پارٹی حسب معمول سندھ میں جا کر اس ترمیم سے متعلق نئی کہانی گھڑ کر لوگوں کو مطمئن کرنے کی کوشش کرے گی۔ حالانکہ فارم 47 کی سہولیات کی دریافت کے بعد عوام کی رضا تو محض تکلف ہے۔ مسلح افواج سے متعلق دستور کا آرٹیکل 243 بھی 27ویں ترمیم کے ذریعے بدلا جائے گا۔ اس کو بدلنے کے لیے طرح طرح کی تعویلیں دی جا رہی ہیں جو سب کی سب سمجھ میں نہ آنے والی ہیں۔ پاکستان کی تاریخ میں فوج کو جو حیثیت حاصل ہے وہ دستور کی محتاج ہی نہیں۔ اس آرٹیکل کو مدت ملازمت اور نہ جانے کس کس شے سے جوڑا جا رہا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ معاملہ بھی دستور و قانون سے بالاتر ہے۔ اس حوالے سے دستور میں جو چاہے لکھ لیا جائے یا جو چاہے مٹا دیا جائے، اس سے کسی کو فرق نہیں پڑتا، کیونکہ سبھی جانتے ہیں کہ یہ معاملات کیسے طے ہوتے ہیں۔ البتہ یہ ضرور کہا جا سکتا ہے کہ دراصل یہی آرٹیکل ہے جس میں ترمیم کے لیے یہ سارا کارخانہ سیاست حرکت میں آیا ہے، لہٰذا اس ترمیم کو تو ہوا ہی سمجھیں۔ اس کو روکنے کا یارہ کسی میں ہے، نہ اس میں کوئی مین میخ نکالنے کی اجازت۔ سو جو مزاج یار میں ہوگا اسی پر پارلیمان کا سر تسلیم خم ہو جائے گا۔ پاکستان میں دستور ایک بازیچہ اطفال بن چکا ہے، جسے یقین نہیں وہ 26ویں ترمیم پر سپریم کورٹ کے آئینی بینچ کی سماعت سن لے۔ جس طرح جج صاحبان اس کی مختلف شکوں کو لے کر اپنا فن دلیل بازی دکھاتے ہیں، وہ کبھی گمان میں نہیں آیا تھا۔ اس بینچ کے ہوتے ہوئے دستور میں ترمیم کار فضول کے سوا کچھ نہیں۔ ایسے نایاب و نادر بینچ اور ایسے نکتہ رس ججوں کے ہوتے ہوئے ایک سفید کاغذ پر مرضی کے اقدامات لکھ کر ان پر عمل درآمد شروع کر دیا جائے تو یقین واثق ہے کہ دستوری بینچ ان کو بھی سند جواز عطا فرما دے گا۔
اس طرح یہ سہولت بھی رہے گی کہ روزانہ کی بنیاد پر بھی اس کاغذ میں تبدیلی کر لی جائے تو روزانہ ایک عدالتی حکم نامے کے ذریعے اسے دستور کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ یہ سادہ سا نسخہ ہے، مگر مشکل پسند طبیعت کو نہ جانے کیوں یہ آسانی راس نہیں۔ بہرحال 27ویں ترمیم کے لیے ہزاروں سجدے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی جبین نیاز میں تڑپ رہے ہیں۔ بس حقیقت منتظر کے لباس مجاز میں دکھائی دینے کی دیر ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ تاریخ بتلاتی ہے کہ دستوری ترامیم کے زور پر حکومتوں کی دکانیں زیادہ دیر تک نہیں چلتی۔ شکریہ۔